بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن مجید، قرآن مجید کے 540 رکوع ہیں. قرآن مجید میں خیرات کا حکم 150 بار آیا ہے. قرآن مجید میں لفظ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 4 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید کی 7 منزلیں ہیں. قرآن مجید میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 102 نام ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کے 99 نام مبارک ہیں. زینت القرآن سورہ رحمان کو کہتے ہیں. قرآن مجید کا دل سورہ یاسین شریف ہے. ام الکتاب سورہ فاتحہ ہے. قرآن مجید میں 150684 نقطے ہیں. قرآن مجید میں 323671 حروف ہیں. قرآن مجید میں پہلا سجدہ 9 پارے میں ہے. قرآن مجید میں پیغمبروں میں سب سے زیادہ ذکر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آیا ہے. قرآن مجید کی سورہ نخل میں 2 مرتبہ بسم اللہ شریف آئی ہے. قرآن مجید میں حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر 25 بار آیا ہے. قرآن مجید کی کنجی بسم اللہ شریف ہے. قرآن مجید میں نام احمد 1 بار آیا ہے. قرآن مجید کی سب سے پہلی حافظہ خاتون حضرت حفصہ بنت عمر تھیں. قرآن مجید سب سے پہلے اونٹ کی کھال پر لکھا گیا.